الرحیم. السلام علیکم, آپ دیکھ رہے ہیں ہوٹ سیون نیوز اور میں ہوں ہنا ناصر. آئیے ڈالتے ہیں اب تک کی ہیڈ لائنز پر. سی سی پی او لاہور بی اے ناصر کا مختلف علاقوں کا دورہ, سیکورٹی پر معمول پولیس کے جوانوں سے ملاقات. سی سی پی او کا رات کے وقت ماڈل ٹاؤن ڈی ایچ اے والٹن کی مساجد کے باہر تعینات جوانوں سے اظہار یکجہتی. ناصر جامعہ مسجد سینٹرل پارک ماڈل ٹاؤن گئے اور پولیس کے جوانوں سے ملاقات کی. سی سی پی او نے جوانوں کو سیکورٹی کے حوالے سے ضروری ہدایات بھی جاری کی. ڈبلیو بلاک ڈی ایچ اے کی مرکزی مسجد کے قریب نماز تراویح کی سیکورٹی کے لیے تعینات جوانوں سے بھی ملے. سی سی پی او نے کہا کہ احسن انداز میں ڈیوٹی کرنے پر جوانوں کو نقد انعام اور تعریفی سرٹیفکیٹ دیے جائیں گے. ایس پی صدر احسن سیف اللہ کی زیر نگرانی پولیس اور خفیہ اداروں کا چونگ نیب آفس اور پی ایف ایس سے لیبورٹری کے گرد و نواح میں مشترکہ گرینڈ سرچ آپریشن. سرچ آپریشن میں ایس ڈی پی او سبزہ زار اور چونگ سرکل کی بھاری نفری نے حصہ لیا. سرچ آپریشن کے دوران داخلی اور خارجی راستوں کو سیل کر کے گھر گھر تلاشی لی گئی. سرچ آپریشن کے دوران 117 گھروں, ہوٹلوں اور ہاسٹلوں میں مقیم 299 افراد کے شناختی کارڈز اور دیگر گواہ چیک کیے گئے. ایس پی صدر احسن سیف اللہ نے کہا کہ سرچ آپریشن کا مقصد شہریوں کو تحفظ فراہم کرنا ہے تاکہ کوئی شر پسند اپنے مذموم مقصد میں کامیاب نہ ہو سکے. اقبال ٹاؤن تویر میں پولیس کا منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری. اقبال ٹاؤن پولیس کی کاروائی نے منشیات فروش گرفتار کر لیا. ملزم رفیق سے 1 کلو 580 گرام چرس برآمد کی گئی. اقبال ٹاؤن پولیس نے خفیہ اطلاع پر ریڈ کر کے ملزم کو گرفتار کیا. ملزم کے خلاف مقدمہ درج کر کے تفتیش کا آغاز کر دیا گیا. ایس ایچ او اقبال ٹاؤن نے کہا کہ جرائم پیشہ افراد کے خلاف بلا امتیاز کاروائیاں جاری رکھی. ایس پی صدر نماز جمعہ سیکیورٹی ہدایات. تمام ایس ڈی پی اوز اور ایس ایچ اوز نماز جمعہ کے حوالے سے پیٹرولنگ کو مزید مؤثر بنائیں. مساجد کے گرد و نواح میں پیرو اور ڈولفن فورس کا گشت کو بڑھایا جائے. افسران دوران جمعہ خود حاضر ہوں اور جوانوں کو بھی الرٹ رکھیں. ایس پی صدر نے مزید کہا کہ نماز کے لیے آنے والے تمام نمازیوں کی مکمل تلاشی لی جائے. پارکنگ کے انتظامات نماز جمعہ کے مقام سے دور بنائے جائیں. انہوں نے مزید کہا کہ آخری نمازی کی موجودگی تک سیکورٹی الرٹ رہے گی. بارہویں جماعت کی طلبہ سعیدہ کے سر کے بال کاٹنے اور تشدد کا معاملہ. ایس پی کین انویسٹیگیشن کی ہدایت پر بال کاٹنے اور تشدد کی واردات میں ملوث ملزم دشاب خان گرفتار کر لیا گیا. ملزم نے رشتہ نہ دینے کی رنجش پر سعیدہ کے سر کے بال کاٹ دیے تھے اور تشدد کر کے بازو توڑ دیا. اس واقعے کے بعد طلبہ کا انگریزی کا پیپر بھی ڈراپ ہو گیا تھا. انچارج انویسٹیگیشن فیکٹری ایریا شبیر اوان نے اپنی ٹیم کے ہمراہ ملزم دشاب کو گرفتار کیا. ایس پی صدر احسن سیف اللہ کی زیر صدارت صدر ڈویژن میں میٹنگ منعقد کی گئی. میٹنگ میں ایس ایچ او اور چونک کے انچارج کی شرکت. اشتہاری ملزمان کی گرفتاری کے لیے تمام تر وسائل پر کار لائے جائیں. روڈ روبری اور موٹر سائیکل چوری کی روک تھام کے لیے موثر اقدامات کیے جائیں. ایف آئی آر کے اندراج میں تاخیر ہرگز برداشت نہیں کی جائے گی. ایس پی صدر نے کہا کہ پتنگ بازی اور ہوائی فائرنگ کرنے والے ملزمان کے خلاف بھرپور کاروائیاں کریں. منشیات فروش ناجائز اسلحے کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی پر عمل کریں. کمیونٹی پالیسنگ کی فروغ کو شہریوں کے مسائل کا فوری ازالہ کیا جائے. تمام تھانوں کو کلین اینڈ گرین پولیس سٹیشنز بنائیں اور تھانوں میں آنے والوں سے خوش اخلاقی سے پیش آئیں. اب جان چکے ہیں, مزید خبروں کی تفصیلات جاننے کے لیے دیکھتے رہے ہیں 47 نیوز. اس کے علاوہ ہمیں جوائن بھی کر سکتے ہیں فیس بک اور یوٹیوب پر.